مبلغ دعوت اسلامی اور رکن شورا نے بشکیک کرغیزستان میں مدنی قافلے کے شرکا عاشقان رسول سے ملاقات فرمائی، انہیں تحائف سے بھی نوازا، غوث کا جھنڈا اونچا رہے گا۔ میں مبلغ بنوں سلطوں کا خوب چرچا کروں سلطوں کا، یا خدا درس دوں سنتوں کا، ہو کرم بحر خاک مدینہ، یا خدا درس دوں سنتوں کا، ہو کرم بحر خاک مدینہ۔